جرا دی مارا آیا میں نے کہ یہ قاتل چوا کے گینگ بنا کے پھر وایا نہیں رکشا ہویا موٹر سائیکل دا اپ چلا کے سر اپ رے کرا اے ٹینشن نہ گنوا کارڈ چھپاواں نہ گال کو دیا سی مو تو دیکھو اوے نوجوان ان خدا دا بنائے بندے نے جولا چاہیے اون سوتری 90 رکشا مارا کام اے ٹینشن نہ گنوا ہاں پیچھے ہاں جنگا صاف کرنا